बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंजिल ब मंजिल करबला किस्त नंबर 29। दरबार यजीद में सफ़ीर रोम का वाक़या और किस्सा शहादत जनाब सकीना बिनतुल हुसैन। नफ्सुल महमूम की रवायत के मुताबिक जब सर अक़दस हज़रत अबा अब्दुल्लाह को यजीद के सामने तश्त में पेश किया गया तो उस वक्त सफ़ीर रोम वहाँ मौजूद था। उसने जब सर अक़दस की हैबत व जलालत देखी और असीरों की खस्ता हाली के बावजूद उनके चेहरों से ख़ानदानी वक़ार और वजाहत के आसार देखे तो यजीद से पूछा कि ये किसका सर है और ये कैदी कौन है। तो यजीद बोला कि ये सर हुसैन बिन फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह का है और ये असीर हुसैन अलैहिस्सलाम के पसमानदगान हैं। बस ये सुना तो सफ़ीर रोम ने कहा, क्या तुम्हारा मतलब फ़ातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है? तो यजीद बोला, हाँ। बस ये सुनकर सफ़ीर रोम बोला, वल्लाह, हमारे यहाँ एक जजीरे पर ईसा अलैहिस्सलाम के गधे के सुमों के निशानात हैं, जिसका हम सब नसारा साल में एक दफ़ा दूर दराज इलाकों से आकर ज़ियारत करते हैं और यहाँ नज़रें देते हैं और मन्नतें मांगते हैं और इस जगह का एहतराम करते हैं। मैं गवाही देता हूँ कि ए यजीद, तुम लोग झूठे हो। तुमने अपने नबी की बेटी के बेटे का लिहाज तक ना किया और अपने नबी की नामूस को असीर कर दिया। बस ये सुनकर यजीद सख्त गज़बनाक हुआ और सफ़ीर रोम के कत्ल का हुक्म दिया। ये सूरत हाल देखकर सफ़ीर रोम सर अक़दस के पास आया, उसे बोसा दिया और कलमा शहादतैन पढ़कर मुशर्रफ बा इस्लाम हुआ। फिर यजीद की तरफ रुख करके कहा कि कल मुझे रात में जनाब ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीगर चंद नबियों के साथ ख्वाब में आए थे और जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे जन्नत की बिशारत दी। जब मैं बेदार हुआ तो समझने से कासिर था कि आखिर मुसलमानों का नबी क्यों मुझे जन्नत की बिशारत दे रहा है। अब मुझ पर यह राज खुला कि ये ख्वाब दुरुस्त था। बस यजीद के हुक्म पर इस मजलूम का सर तन से जुदा कर दिया गया। अल मुकर्रम में मक्तल में लिखा है कि जब सफ़ीर रोम का सर तन से अलग किया गया तो सर जनाब सैयदुश्शुहदा ने बज़बान फ़सीह ये जुमला अरशाद फरमाया, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जिसे वहाँ मौजूद सब अहले मजलिस ने सुना। फिर बहुक्म यजीद सरे इमाम कभी कसर के दरवाज़े पर, कभी किसी जामे मस्जिद के दरवाज़े पर आवेज़ा किया गया और जहाँ जहाँ सरे मुबारक को रखा गया वहाँ पाकीज़ा खुशबू फैलती थी और माहौल मुअत्तर हो जाता था और सरे मुबारक से मुसलसल खून रिश्ता रहता था जो कभी भी खुश्क नहीं हुआ। बिलाखिर यजीद को मजबूरन सरे अक़दस को शाही ख़जाने में मख्फी रखना पड़ा। बस एक शब हुसैन की बेटी ने कैद खाने में अपने बाबा को ख्वाब में देखा कि बाबा आए हैं और वो उनकी गोद में बैठी हैं। बस जब ये मासूमा ख्वाब से जागी तो बाबा को ना पाकर रोने लगीं और बाबा के पास जाने की जिद करने लगीं। ये हाल देखकर अहले हरम में गिरिया की आवाज़ें
اس قدر بلند ہوئیں کہ یہ شور و فغاں قصر یزید تک جا پہنچا۔ سامعین کرام، یزید سمجھا کہ شاید کسی بچے کی وفات ہو گئی ہے۔ بس اس نے صورتحال معلوم کی تو پتہ چلا کہ حسین علیہ السلام کی بچی اپنے بابا کی یاد میں رو رہی ہے۔ بس حکم دیا کہ زندان میں حسین علیہ السلام کا سر بچی کو دکھایا جائے تاکہ وہ اپنے بابا کو دیکھ کر گریہ ترک کر دے۔ بس سامعین، سر اقدس کو تشت میں رکھ کر اس کے اوپر رومال لپیٹ کر زندان میں لایا گیا۔ معصوم سکینہ نے سر لانے والے سے کہا، یہ کیا ہے؟ تو اس نے سر مبارک پر رکھے رومال کو تشت سے ہٹا دیا۔ بس جب بچی نے اپنے بابا کی خوشبو محسوس کی اور سر مبارک کو دیکھا تو جھپٹ کر اپنی گود میں لیا اور بین کرنے لگی، بابا آپ کہاں چلے گئے تھے؟ بابا آپ کے بغیر میں نہیں رہ سکتی۔ بابا مجھے اپنے پاس بلا لیجئے۔ اور سامعین، روتے روتے بچی غش کھا گئی۔ جب غش کی مدت طویل ہو گئی اور اس مدت نے طول پکڑا تو جناب زینب کبریٰ علیہ السلام کا دل دھڑکنے لگا۔ فرمانے لگیں، سجاد ذرا اپنی بہن کی خبر لو، میرا دل گھبرا رہا ہے۔ ایک دفعہ امام سجاد علیہ السلام بہن کی طرف جھکے اور ایک جملہ زبان امام سے جاری ہوا، اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ پھر روتے ہوئے کہا، پھوپھی اماں آپ کے بھائی کی امانت ہم سے روٹھ گئی ہے۔ میری بہن زندان میں اپنے بابا سے جا ملی ہیں۔ زندان شام میں ایک ننھی سی قبر کھودی گئی۔ روایت میں ہے کہ جب امام سجاد علیہ السلام سکینہ علیہ السلام کو لحد میں اتارنے لگے تو 2 ہاتھ قبر سے بلند ہوئے اور آواز آئی، سجاد میری امانت کو میرے حوالے کر دو۔ جناب سکینہ علیہ السلام مولا حسین علیہ السلام کی وہ مظلوم بیٹی ہیں جنہیں دربار شام میں جب قیدیوں کے ہمراہ پیش کیا گیا تو ایک شامی نے اس معصومہ کو اپنی کنیزی میں مانگا تھا، تو یہ بچی باوجود اپنے صغیر سنی کے، چونکہ اہل بیت علیہ السلام کے خاندان کی فرد تھیں، اپنی مظلومہ پھوپھی سے لپٹ گئی تھیں اور کہا تھا، پھوپھی اماں کیا یتیمی کی مصیبت کے بعد اب کنیزی کی ذلت میں بھی دے دی جاؤں گی؟ بس یہ سن کر ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا نے شامی کو سخت لہجے میں سرزنش کی اور فرمایا تھا، اللہ کی قسم ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ سن کر یزید لعین نے کہا تھا کہ تم میری قیدی ہو، میں تمہارے ساتھ جو سلوک چاہے روا رکھوں، تو مخدومہ نے فرمایا، واللہ یہ تیرے بس کی بات نہیں ہے، اگر ایسا کرے گا تو ہمارے دین سے خارج ہو جائے گا۔ تو یزید بولا، دین سے تو تیرا بھائی اور باپ خارج ہوئے تھے۔ تو جناب زینب عالیہ نے جواب دیا، میرے جد اور بابا اور بھائی کے دین سے تو لوگوں نے ہدایت پائی، اور اگر تم مسلمان ہونے کا دعویٰ رکھتے ہو تو اس کا انکار نہیں کر سکتے۔ یہ سن کر یزید لعین جناب زینب سے بولا، اے دشمن خدا تم جھوٹ کہتی ہو۔ یہ سنا تو صدیقہ صغریٰ کی آنکھیں بھر آئیں اور فرمایا، تو بادشاہ ہے اور ناروا سب و شتم پر اختیار رکھتا ہے۔ جب شامی نے دوبارہ یزید سے جناب سکینہ سلام اللہ کی کنیزی کا مطالبہ دہرایا
تو یزید اس پر سخت خفا ہوا اور اسے سخت چھڑکا اور کہا اللہ تجھے ہلاک کرے، تو کیوں مجھے ذلیل کرنے پر تلا ہے؟ ایک اور روایت کے مطابق جب شامی پر واضح ہوا کہ یہ قیدی اہل بیت مصطفیٰ سلام اللہ علیہ کے اسیر ہیں تو اس نے اللہ سے اپنے اس فعل پر توبہ کی اور یزید پر لعن طعن کیا، تو یزید نے بھی اسے قتل کرا دیا۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین۔